आज की सबसे बड़ी खुशखबरी ये है जी, साइफर केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की जमानत मंजूर कर ली है। साइफर केस उड़ चुका है। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने जमानत मंजूर कर ली है। आज बरोज जुमा जी, खान के लिए बड़ी खुशखबरियां हैं। खान को फंसाने वाले अब खुद फंस चुके हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड जिस तरह से पीटीआई के लोगों के साथ हो रहा है, कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, टोटल ही वन साइडेड इलेक्शन बनाया जा रहा है। तो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में कल एक दरखास्त दायर की गई थी कि पूरी मुल्क की तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है, मासवाए पीटीआई के। पीटीआई मुल्क की सबसे बड़ी जमात है, तो हमारे साथ ये तमाशा क्यों हो रहा है? अगर इसी तरह की इलेक्शन करवाने हैं तो फिर कौम का इतना खर्चा मत करवाएं, वैसे ही मफरूर और भगोड़े की सुपर लाडले की ताजपोशी कर दें। लिहाजा ये तकल्लुफ या इत्माम हुज्जत करने की जरूरत नहीं है। लिहाजा आज सुप्रीम कोर्ट ने इस पर दबंग एक्शन लिया है। फौरी तौर पे कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारक की जानब से दरखास्त मुकर्रर की गई है और आज ही 3 रुकनी बेंच जस्टिस अतर मुल्ला, जस्टिस मंसूर अली शाह और कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारक इस पर समाअत कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन को भी बुला लिया गया है, इंतजामिया को भी बुला लिया गया कि आए जरा बताएं कि ये पुलिस क्या कर रही है, क्या हो रहा है पीटीआई के साथ, किस तरह से गुंडागर्दी हो रही है, किस तरह से कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं। और इसकी तस्दीक तो रात को मुर्तजा सोलंकी निगरान वजीरे जो इतलात है उन्होंने भी कर दी थी। यानी कोई ये भी नहीं कह सकता कि ये सब झूठ है, प्रोपेगेंडा है, ऐसा नहीं हो रहा। तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट खुल चुकी है। लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से सुप्रीम कोर्ट से बड़ी डायरेक्शन आ सकती है। नंबर 2, आज वो आखिरी दिन है जब पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया हुआ है कि बल्ले के निशान के हवाले से और इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से आप आज ही फैसला करें। लिहाजा रात को भी मैंने आपको बताया था, बावसूख जराए ये दावा करते हैं कि पीटीआई को बल्ले का निशान मिलेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमात के तौर पर यह इलेक्शन लड़ेगी और जब सुप्रीम कोर्ट से यह फैसला आ जाता है लेवल प्लेइंग फील्ड वाला भी, तो लिहाजा सूरत हाल बड़ी क्रिस्टल एंड क्लियर हो जाएगी। अब बात आती है साइफर केस की, वो केस जिसके अंदर इमरान खान को सजाए मौत देने का मंसूबा बनाया गया, बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया, ट्रायल कलअदम हुआ, दोबारा ट्रायल जो है ओपन हुआ, दोबारा ट्रायल सीक्रेट कर दिया गया, कहा गया जो सोशल मीडिया और मीडिया पे रिपोर्ट करेंगे उनको भी सजाए मौत होगी, उन पर भी इन्हीं चीजों का इतलाक होगा। तो आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर साइफर केस भी बढ़ चुका है। साइफर केस की भी छुट्टी हो गई है आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, क्योंकि आज बड़े वाजिया और दबंग रिमार्क्स आए जस्टिस अतर मुल्ला के और साथ साथ सरदार तारक साहब ने भी आज हिम्मत दिखाई। उन्होंने कहा साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिखे गए फैसले पर हैरान है। यानी उन्होंने कहा ये तो एक किस्म के तो सजा दे ही दी। ये जो हाई कोर्ट का फैसला है अमर फारूक का, उसको भी झाड़ा सरदार तारक ने। उन्होंने कहा हाई कोर्ट ने तो मगर माशाअल्लाह केस का ही फैसला कर दिया। हाई कोर्ट के फैसले के बाद तो सिर्फ रस्सी देना बाकी रह गया है, यानी सिर्फ अब सजाए मौत देना बाकी रह गया है, बाकी हाई कोर्ट ने तो सारा फैसला कर दिया है। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि ये जो साइफर वाला केस है, सजाए मौत का इस केस पर इतलाक ही नहीं, इस पर तो सजाए मौत का इतलाक होता ही नहीं है। अच्छा, फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा साइफर मामले पर गैर मुल्की कुव्वत को कैसे फायदा पहुंचा, जरा बताएं ना कि ये जो खुफिया मालूमात आप कहते हैं कि सुपर लेवल की, प्रो लेवल की खुफिया मालूमात थी, तो इसका फायदा कैसे हुआ? खुफिया ताकतों को, गैर मुल्की ताकतों को इससे फायदा कैसे पहुंचा? जो दस्तावेजात आप दिखा रहे हैं इसके मुताबिक तो गैर मुल्की ताकत का नुकसान हुआ है। नुकसान हुआ है गैर मुल्की ताकत का कि वो एक्सपोज हुई है। कौम को पता चल गया कि गैर मुल्की ताकत धमकियां दे रही थी पाकिस्तान को, हुकूमतें और रजीम चेंज कर रही थी, फायदा तो नहीं हुआ उनका, एक्सपोज हो गया पाकिस्तान के खिलाफ जो ड्रामेबाजी हो रही थी। अच्छा, फिर जस्टिस अतर मुल्ला ने कहा क्या हुकूमत 1970 1977 वाले हालात चाहती है? और उन्होंने कहा हर दौर में यह सियासी लीडरशिप के साथ ऐसा क्यों होता है? क्या भुट्टो की तरह इमरान खान को फांसी के तख्ते पर जो है
وہ لٹکانا چاہتے ہیں. یہ سیاستدانوں کے ساتھ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کہ بات بانی پی ٹی آئی یا کسی جماعت کی نہیں ہے، بنیادی حقوق کا معاملہ ہے، ایک سیاستدان کا معاملہ ہے. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ جو ہے وہ مذاق کر رہے ہیں. اس میں آپ سمجھ لیں کہ سائفر کیس ختم، جڑ سے ختم ہو گیا ہے سائفر کیس. تو یہ بھی ایک بڑی آج جمعے کے دن خوشخبری ہے. اور پھر سردار طارق جو اس وقت چیف جسٹس ہے موجودہ قائم مقام، وہ کہتے ہیں اگر سائفر گم ہو گیا تھا تو سلامتی کونسل کے 2 اجلاسوں میں شہباز شریف نے کیوں بتایا؟ یعنی اگر تو گم ہو گیا تھا تو پھر پہلے پی ٹی آئی کے دور میں پھر شہباز شریف نے سلامتی کونسل میں کس پر سلامتی کونسل کا اجلاس بلایا، کس پر سماعت ہوئی، کس پر ڈی مارچ کیا گیا؟ شہباز شریف نے کس دستاویز پر سلامتی کونسل کا اجلاس کیا تھا؟ ایک ماہ اعظم خان کیوں خاموش رہا؟ کیا اعظم خان شمالی علاقہ جات چلا گیا تھا؟ یعنی وہ جو ایک طریقہ ہے، ٹیپیکل طریقہ ایجنسی سے اٹھا لیتی ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ شمالی علاقہ جات کی سیر پر تھا. امریکی سفیر کو بلا کر کیا گیا احتجاج غلط ہے یا پھر سائفر کا مقدمہ؟ ذرا بتائیں نا. اگر تو یہ سائفر کوئی اچھی چیز تھی اور عمران خان نے لیک کی ہے تو بڑا راز تھا، تو پھر تو عمران خان گنہگار ہے. اگر واقعی سائفر کے اندر دھمکیاں تھی، غلط تھا، ریاست کے لیے نقصان تھا، ریاست کی خود مختاری پر سوالیہ نشان تھا، تو پھر جو امریکی سفیر کو بلا کے احتجاج کیا گیا، کیا وہ غلط تھا؟ یعنی دونوں میں سے ایک ٹھیک ہے نا، یا سائفر پر مقدمہ ٹھیک ہے، یا جو ان کو بلا کے ڈی مارچ کیا گیا، مذمت کی گئی، وہ ٹھیک تھا. تو یہ بھی آج اعظم خان کے بیان واضح ہیں کہ وزیر اعظم کے پاس موجود دستاویز سائفر نہیں تھی. جسٹس اطہر من اللہ، اور جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اگر تو سائفر لیک ہوا ہے، اگر تو سائفر جو ہے وہ چوری ہوا ہے، تو اس کا ملزم جو ہے وہ عمران خان نہیں ہے بلکہ دفتر خارجہ ہے. اور پھر ذکر کیا گیا یہ جو میٹنگ کا بنی گالہ کے اندر میٹنگ کا ذکر کرتے ہیں، وہ 28 مارچ کو بھی، اور جس جلسے کے اندر الزام عمران خان نے سائفر لہرایا وہ پریڈ گراؤنڈ کے اندر 27 مارچ کو ہوا تھا. اور میں اس وقت خود بھی اس جلسے کے اندر موجود تھا. سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے. خان نے صرف ایک پیج لہرایا تھا، اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ خط ہے یا کوئی سائفر ہے، اور اس کو پڑھا بھی نہیں گیا تھا، اس کو پڑھا بھی بالکل نہیں کیا گیا تھا. اچھا، پھر جناب الیکشن آنے والے ہیں اور عمران خان ایک سیاسی لیڈر ہیں. جسٹس اطہر من اللہ، سابق وزیر اعظم کو جیل میں رکھنے سے معاشرے کو کیا خطرہ ہوگا؟ ایک طرف کہتے ہیں سائفر پبلک کیا، ساتھ ہی کہتے ہیں ان کیمرہ ٹرائل ہونا چاہیے. سلمان صفدر کا ایک طرف تو کہتے ہیں کہ پبلک ہو گیا، ساری گل پتہ لگ گئی ہے پوری قوم نو، دوسری طرف کہتے ہیں خفیہ سماعت رکھیں. یہ سلمان صفدر نے کہا، جو وکیل ہیں خان کے. دفتر خارجہ سائفر کسی کو بھیج ہی نہیں سکتا، اگر ایسا ہوا ہے تو غلطی دفتر خارجہ سے ہوئی. جسٹس اطہر من اللہ، کیا تفتیشی افسر نے اعظم خان کے مسنگ ہونے کی تفتیش کی؟ سائفر کیس میں جسٹس اطہر من اللہ نے یہ ریمارکس دیے. تفتیشی نے اعظم خان کی گمشدگی پر تحقیقات کی. دفتر خارجہ سائفر وزیر اعظم کو بھی دے سکتا ہے. سائفر باہر گیا تو غلطی دفتر خارجہ کی نہیں، دفتر خارجہ کی ہے. اگر کچھ غلط نہیں ہوا تو امریکی سفیر کو بلا کر احتجاج کیوں کیا گیا؟ اصل سائفر تو وزارت خارجہ میں ہے، اگر وہ باہر گیا تو یہ دفتر خارجہ کا جرم ہے. سائفر کو عوام میں زیر بحث نہیں لایا جا سکتا. اعظم خان کے اہل خانہ نے ان کی گمشدگی کا مقدمہ درج کرایا تھا. اعظم خان 2 ماہ لاپتہ رہے. یہ اغوا برائے بیان کا واقعہ ہے. وکیل عمران خان نے کہا کہ یہ اغوا برائے تاوان نہیں، اغوا برائے بیان ہوا ہے جو اعظم خان کو اغوا کیا گیا تھا. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا مقدمہ ہی یہی ہے کہ حساس معلومات باہر کسی کو نہ جا سکیں. ڈپلومیٹک معلومات بھی حساس ہوتی ہیں لیکن ان کی نوعیت مختلف ہوتی ہے. جسٹس منصور علی شاہ، امریکہ میں پاکستانی سفیر اسد مجید نے سائفر حساس ترین دستاویز کے طور پر بھیجا تھا. دیکھنا یہی ہے کہ حساس معلومات شیئر ہوئی بھی ہیں یا نہیں. سابق وزیر اعظم کے خلاف سزائے موت یا عمر قید کی دفعات عائد نہیں ہوتی. یہ سلمان صفدر کی جانب سے کہا گیا. بہرحال بڑا واضح آج عدالت کے اندر ہو گیا کہ سائفر کا مقدمہ من گھڑت ہے، جعلی ہے، ایک سیاستدان کو سزا دینے کے لیے کیا گیا ہے. اور آج جو یہ ٹاؤٹ بنا ہوا ہے عامر فاروق طاقتور حلقوں کا، اس کو بھی جھاڑ پلائی گئی. تو لہٰذا آج سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی کو بلے کا نشان بھی امید ہے مل جائے گا. انٹرا پارٹی الیکشن بھی قدم نہیں ہوں گے. یہ سائفر والا کیس بھی اڑ گیا، اس کے اندر عمران خان کی ضمانت منظور ہو جائے گی. لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی سپریم کورٹ سے آج واضح ڈائریکشن آ جائے گی. 2 دن کی توسیع بھی ہو گئی ہے کاغذات نامزدگیوں کے اندر الیکشن کمیشن کی جانب سے. تو مجموعی طور پہ ماحول آج جمعے کے دن اور بازی جو ہے وہ عمران خان کے حق میں پلٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پاکستان زندہ باد.